अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। इन्फो पैनल यूट्यूब चैनल की तरफ से खुशामदीद। जैसा कि आप हजरात जानते हैं, इस यूट्यूब चैनल पर हम आपको इस्लामिक वीडियोस और इस्लामिक ऑडियोज़ जो है ना वो सुनवाते हैं और आपके लिए लेकर आते हैं। ये ऐसी वीडियोस होती हैं जिनसे ईमान ताज़ा होता है। उम्मीद है अभी तक ये चैनल तो आपने सब्सक्राइब कर ही दिया होगा। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर दीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं बिना वक्त ज़ाया किए। आज का किस्सा जो है ये हज़रत ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह और उनके एक खादम का है। ये बहुत ही प्यारे खादम थे, इनसे आप बहुत मोहब्बत किया करते थे और ये हर वक्त अल्लाह की याद में मतलब रहते थे। इनको दुनिया माफिमा का होश ज़रा कम ही होता था इन खादम को, लेकिन ये बहुत हज़रत ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया भी इनसे बहुत प्यार किया करते थे। हज़रत ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया जो हैं ये इनकी तारीख़ पैदाइश जो है वो 1238 ईस्वी है और ये अप्रैल 1325 में वफ़ात पाई है इन्होंने। दिल्ली में इनका जो है मज़ार है। तकरीबन 86 साल की उम्र 87 साल की उम्र में वफ़ात पाई इन्होंने। दिल्ली में बहुत शानदार मज़ार है इनका, दरगाह है और निज़ामुद्दीन दरगाह के नाम से ही वो मशहूर है। सुन्नी उल अक़ीदा थे, हनफी मसलक के से तल्लुक़ रखते थे और चिश्ती थे। चिश्ती सूफ़ी ऑर्डर जो है उससे तल्लुक़ था इनका और दिल्ली में ही रहते थे। लेकिन ये बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर जिनका मज़ार पाकपतन शरीफ में है उनके मुरीद थे ये। बहरहाल ये ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह बहुत जो है पहुँचे हुए बुज़ुर्ग थे। बहुत मतलब जो है अल्लाह ताला की याद में मुस्तग़रक़ रहते थे। ये इनका जो है मज़ार है दिल्ली में, ये आप इसका देख सकते हैं। बहुत ही शानदार किस्म का मतलब जो है ना एक मज़ार बना हुआ है इनका। चलिए शुरू करते हैं। एक दफ़ा इनका जूता जो था वो कुछ टूट गया तो उन्होंने अपने उसी खादम को जिनसे ये बहुत प्यार करते थे उनको दिया कि जनाब ये आप मोची के पास ले जाओ और इसको सिलवा के ले आओ, मरम्मत करवा के ले आओ। खादम जो है वो जूता लेकर चला गया। वो मोची को पास गया, मोची को कहा कि भाई ये जूता जो है ना सिलवाना है। मोची ने कहा कि मेरे पास ज़रा सा काम है, आप ज़रा सा तशरीफ़ रखें, थोड़ा सा इंतज़ार करें, मैं ये काम ख़त्म करके आपको ये जूता सी देता हूँ। वो खादम वहीं बैठ गए और अल्लाह की याद में मुस्तग़रक़ हो गए। ये मोची जो था वो अपना काम ख़त्म करके जब उसने मतलब उस खादम को बुलाया और उनको कहा कि मतलब लाइए जूता मैं मरम्मत कर दूं, तो जब जूता उनको दिया मोची को तो वो एक बहुत ही शानदार किस्म का जूता था, बहुत ही प्यारा जूता था। ऐसे जूते जो है वो नॉर्मली तो लोग नहीं पहनते, तो इतना खूबसूरत जूता देखकर वो मोची कहने लगा कि ये जूता किसका है। तो वो खादम कहने लगा, जो हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह का खादम था, वो कहने लगा कि ये अल्लाह का जूता है। ये सुनकर मोची बड़ा परेशान हुआ। उसने कहा भाई क्यों मजाक करते हो, ये जूता जो अल्लाह ताला भी जूते पहनता है, तुम सही सही बताओ ये जूता किसका है। तो उसने फिर कह दिया मतलब खादम ने कि हाँ ये जूता तो अल्लाह का है। खैर ये सुनकर जो है जो मोची बड़ा परेशान हुआ। उसने मतलब थोड़े देर जो है वो इंतज़ार किया। लोग भी एक दो वहाँ जमा हो गए। उन्होंने लोगों ने पूछा भी क्या बात है। तो मोची क्योंकि नाराज़ हो रहा था उन खादम के ऊपर कि तुम सच ही नहीं कह रहे हो और झूठ बोल रहे हो, मुझसे मजाक कर रहे हो, तो वो लोग भी पूछने लगे कि भाई क्या हुआ। तो मोची ने बताया कि जनाब ये एक जूता लेकर आया है सिलवाने के लिए। मैं इसको से पूछ लिया कि ये जूता किसका है, तो ये कहता है ये अल्लाह ताला का जूता है। तो वो लोग जो इकट्ठे हुए उन्होंने भी कहा कि भाई ये आप क्या कह रहे हो, ये तो अल्लाह की शान में बड़ी गुस्ताखी है
آپ مطلب سچ سچ بتاؤ یہ کہ کیا کہانی ہے، یہ کس کا جوتا ہے؟ تو وہ خادم پھر کہنے لگا کہ ہاں یہ اللہ کا جوتا ہے۔ تو اور بھیڑ اور بڑھتی گئی، بھیڑ بڑھتی گئی، وہ خادم جو ہے وہ اپنی اسی ضد پہ اصرار کرتا رہا کہ نہیں مطلب یہ اللہ کا جوتا ہے۔ اسی طریقے سے چلتے چلتے یہ بات جب بھیڑ بہت بڑھ گئی اور وہاں پہ مطلب جو شاہی کارندے بھی آ گئے، انہوں نے بھی کہا، پوچھا کہ بھائی یہ کس کا جوتا ہے؟ تو شاہی کارندوں کو بھی انہوں نے یہی جواب دیا خادم نے کہ یہ اللہ تعالیٰ کا جوتا ہے۔ شاہی کارندوں نے ایک دفعہ انہوں نے کہا کہ ہم ایک دفعہ اور پوچھیں گے آپ سے، اگر آپ نے غلط بتایا ہم آپ کو شاہی دربار میں لے جائیں گے اور وہاں آپ کو سزا دلوائیں گے۔ تو خادم سے پوچھا کہ یہ جوتا کس کا ہے؟ اس نے کہا جی یہ اللہ کا جوتا ہے۔ وہ شاہی کرندے اس کو بادشاہ کے دربار میں لے گئے۔ بادشاہ کے دربار میں جب لے گئے تو بادشاہ نے پوچھا کہ بھائی یہ جوتا کس کا ہے؟ دہلی کی بات ہے یہ، جوتا کس کا ہے؟ وہ خادم کہنے لگے کہ مطلب یہ جوتا اللہ کا ہے۔ تو بادشاہ کہنے لگا کہ شاید مطلب جو ہے نا یہ مجذوب ہیں، ذہنی طور پر ٹھیک نہیں ہے ان کی حالت۔ تو اس نے ایک دو اور سوال کرنے چاہے یہ کنفرم کرنے کے لیے کہ یہ ان کا جو ہے یہ مجذوب تو نہیں ہے۔ انہوں نے پوچھا یہ میرے ہاتھ پر کیا بندھا ہوا ہے؟ انہوں نے کہا یہ گھڑی ہے۔ اس نے کہا اچھا اس وقت ٹائم کیا ہوا ہے؟ تو اس نے ٹائم بھی صحیح بتایا خادم نے۔ لیکن جب ان سے یہ پوچھا پھر کہ بھئی یہ جوتا کس کا ہے، تو وہ کہنے لگا یہ اللہ کا جوتا ہے۔ خیر یہ بھیڑ جو ہے مجمع وہاں بھی کافی لگ گیا۔ تو حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ بھی اس خادم کو تلاش کرتے کرتے کہ واپس ہی نہیں آیا، کافی دیر ہو گئی، تلاش کرتے کرتے وہاں سے گزرے تو بھیڑ کو دیکھا، تو لوگوں سے پوچھا کہ جناب یہ کیا ماجرا ہے؟ تو انہوں نے بتایا کہ یہاں پر ایک ایسا بندہ ہے جو کہتا ہے کہ یہ اللہ کا جوتا ہے۔ تو حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء آگے بڑھے تو دیکھا کہ بادشاہ نشست پہ بیٹھا ہے۔ تو وہ اس نے اپنے نشست سے اٹھنا چاہا کہ کیونکہ بڑا ادب کرتے تھے خواجہ نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ کا۔ تو بادشاہ اٹھے، آپ نے فرمایا نہیں آپ بیٹھو، آپ مطلب جو ہے نا اس وقت شاہی آپ نے نظام میں دنیا چلا رہے ہو، میں تو مطلب یہاں ایک عام صرف گزر رہا تھا تو میں نے سوچا کہ چلو میں پوچھ لیتا ہوں کیا بات ہے۔ تو بادشاہ نے بتایا کہ حضور یہ ایک بندہ ہے یہاں پہ، وہ کہتا ہے کہ یہ اس کے پاس ایک جوتا ہے اور کہتا ہے کہ یہ اللہ کا جوتا ہے، تو یہ تو بڑی بے ادبی والی بات ہے۔ تو حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء نے کہا کہ وہ کہاں ہے بندہ؟ جب انہوں نے اپنے خادم کو دیکھا تو وہ سمجھ گیا کہ بات کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ جناب بات یہ ہے کہ یہ بندہ صحیح کہہ رہا ہے، یہ جوتا اللہ تعالیٰ کا ہی ہے۔ جب یہ بات لوگوں نے سنی، بادشاہ نے بھی سنی، تو لوگ اور پریشان ہو گئے کہ یہ تو اس پہ تو مہر لگ گئی، اب جو بندہ کہہ رہا تھا اس پہ تو مہر لگ گئی۔ کیونکہ خواجہ نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ کو چھوٹی ہستی تو نہیں تھے، کہ لوگوں نے بادشاہ کہنے لگے کہ یہ تو مطلب جو ہے بڑی عجیب، وہ تو سکتے میں آ گئے بادشاہ۔ تو خواجہ نظام الدین اولیاء نے فرمایا کہ دیکھو یہ بندہ جو ہے یہ ہر وقت جو ہے اللہ کی یاد میں کھویا رہتا ہے، اس کو دنیا مافیا کا کوئی پتہ نہیں ہوتا، یہ اس کو ہر چیز میں اللہ ہی نظر آتا ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ لوگوں نے نہیں سنا لہو ما فی السماوات و ما فی الارض، کہ جو کچھ بھی زمین اور آسمانوں کے درمیان میں ہے یہ سب اسی اللہ تعالیٰ کا ہے۔ تو یہ جوتا جو ہے یہ بھی تو زمین اور آسمان کے درمیان میں ہے، لہذا اللہ تعالیٰ کا ہے، کی ملکیت ہے۔ ہاں اگر آپ یہ جوتا زمین اور آسمان کے درمیان میں سے نکال دیں تو پھر یہ بندہ غلط کہہ رہا ہے، اور اگر آپ اس کو نہیں نکال سکتے تو پھر یہ بندہ صحیح کہہ رہا ہے۔ یہ سن کر تمام لوگ جو ہے وہ بڑے جو ہے اس کو پتہ چلا، بڑے جو ہے نا ان کی عقل پہ جو پردے پڑے ہوئے تھے اس کو مطلب سن کر ان کو سمجھ آئی اس بات کی کہ وہ بندہ یہ بات کیوں کہہ رہا ہے کہ یہ جوتا اللہ تعالیٰ کا ہے۔ بہرحال جو کچھ بھی زمین اور آسمان کے درمیان میں ہے یہ سب اللہ تعالیٰ کا ہی ہے، اور ہم سب بھی اللہ تعالیٰ کے ہی ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے حفظ و امان میں رکھے اور ہمیں نیکی کی طرف راغب رکھے، ہمیں نیکی کرنے کی توفیق دے۔ یہ دیکھیے یہ مزار مبارک کے اندر کا حصہ ہے، زیارت کر لیجئے، آپ کے لیے خصوصی طور پر میں نے یہ پکچر لگائی ہے۔ برائے مہربانی اس چینل کو سبسکرائب کیجئے،
اس کو لائک کیجئے، کمنٹ کیجئے اور لوگوں کو شیئر بھی کیجئے۔ علم کو پھیلانے میں میری مدد کیجئے، علم کو پھیلانا بھی ایک اجر رکھتا ہے، لہذا آپ بھی اس اجر میں شامل ہو جائیے اور اس کو لوگوں تک پہنچائیے۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ، اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ۔